الحمدللہ رب العالمین وصلاة والسلام السلام علی رحمت للعالمین سیدنا و نبینا و قائدنا محمد وعلا آلہ و صحبہ ومن ملابتین. من ملابتین السلام علیکم و رحمت اللہ و برکاتہ نیکی منہ امشم مہونت نام اللہ آیت کا جو ہمارا موضوع ہے لفظ جلال اللہ لفظ جلالہ اللہ اللہ سبحانہ وتعالی قرآن میں فرماتے ہیں

نمتم میرا استھاپن چنڈ یعنی اللہ سبحانہ تعالیٰ اللہ سلح الحیق میں ہی ہوں اللہ اللہ کیا بول رہے ہیں میں ہی ہوں اللہ ان نری اللہ کیا بول رہے ہیں یقیناً میں ہی اللہ ہوں میرے سوا کوئی دوسرا معبود حقیقی نہیں ہے عبادت کے لائق نہیں ہے اس کے بعد اللہ فرماتے ہیں فنی چنانچہ تم کو چاہیے کہ تم میری ہی عبادت کرو اور نماز کو میرے ذکر کے لیے تم قائم کرو اور نماز کو تمہیں قائم کرنا ہے مجھے یاد کرنے کے لیے ٹھیک ہے اسی طریقے سے اللہ سبحانہ موسیٰ علیہ السلام سے خطاب کرتے ہوئے فرمایا انخلا یقیناً میں ہی تمہارا پروردگار ہوں تمہارا رب ہوں <s Hopkins> <impernin Jean> ే జూ తుమ్ముతారు ఇసుక వాద్యం తుమ్ము ముసాల్ ఇస్లా చెప్పిన మాట నిశ్చయంగా నేనే నీ ప్రభువుని నువ్వు నీ యొక్క పాదరక్షలను తీసేయి ఎందుకంటే నువ్వు పవిత్రమైన పవిత్రమైన ఒక ప్రాంతంలో నువ్వు ఉన్నావు అని లోయలో నువ్వు ఉన్నావని అల్లాహ సుబానహతల సెలివేయడం అనేది జరిగింది ఇక మనం గమనించినట్లయితే اب دن تو مدل ہوتا ہوں قرآن کی شروعات کس سے ہوتی ہے قرآن کی شروعات سے ہوتی ہے حالی قرآن کی شروعات وہی نہیں قرآن کی شروعات پہلے میں کون سی صورت ہے سورت الفاطح سورت الفاتح, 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 الفاتح کیسے بڑھتے ہیں ہم لوگ بسم اللہ رحمان ہے کہ بسم اللہ کس کے نام سے اللہ کے نام سے بسم اللہ چلتا ہوں یور پہ تو اللہ پھیر تو آتروادہ الحمدللہ اس کے بعد کیا بولتے ہیں الحمدللہ رب العالمین اس کے بعد جو اذکار ہیں اذکار کیا ہیں اللہ اسمرہ مرہ نک سمبندی چنہیں کہ عذکار لوگ نک دیویٹی سبحان اللہ الحمدللہ لا الہ الا اللہ لا حول ولا قوت الا باللہ حسبی اللہ انا للہ پرتی ذکر لونو یہ ہوں دی اللہ نے ہر ذکر میں کیا ہے اللہ کا نام ہے హరి జీ అల్లాహో అల్లాహకానికి గల ఆయన అస్తిత్వానికి సంబంధించిన అసలు పేరేమిటి అల్లాహ్ సరే అని కనుక అల్లాస్ మహమ్ లో సెలించిన మాట అల్లాహకు అనేక సుమనోహరమైన నామాలు ఉన్నాయి వాటితో అల్లాహ్ను మీరు పిలవండి اللہ کو بہت سے خوبصورت نام ہے اسماع خوبصورت نام ہے تو اللہ کو ناموں سے تم یاد کرو اب ہم عام طور پہ جو الفاظ استعمال کرتے ہیں کیا بولتے ہیں شاء اللہ کیا بولتے ہیں جی کوئی چیز اچھی ہوتا ہے ہیں شاء اللہ ہم کسی کو وعدہ کرنا چاہتے ہیں تو کیا بولتے ہیں ہند اللہ کوئی اگر انتقال ہو گیا تو کیا کہتے ہیں మనం తరచుగా వాడే మాటలు మనకు ఒక వస్తువు నచ్చిందంటే ఏమంటాం మాషా అల్లాహ్ అంటాం సైనా సంతృప్తి కలిగిందంటే అల్హంధుల్లా అంటాం ఆశ్చర్యం కలిగింది అంటే అంటాం అదే విధంగా నేను ఎవరికైనా మాట ఇస్తున్నానంటే ఏమంటాము ఇర్షా అల్లాహ్ అంటాం మరణ వార్త వింటే ఏమంటాం ఇన్నీ రాజు కనుక ఇబ్నల్ సెలవిచ్చిన మాట ఏమిటంటే మన్ అరఫల్లాహ్ బి అస్మాయి వ సిఫాతిహి అహబ్బహు లా మహాలా ఎవరైతే అల్లాహ్ నామ గుణాలతో ఆయన తెలుసుకుంటారు ఎవరైతే అల్లాహ్ను ఆయన నామ గుణాలతో తెలుసుకుంటారో ఖచ్చితంగా ఆయన ప్రేమించే తీరు ఇబ్న అల్ ఖైమ్ రహ్మల్లాహ్ ఫర్మాతే హై జో భీ అల్లాహ్ కే నామ ఓ సిఫాత్ అల్లాహ్ కో اس کے نام اور صفات کے ذریعے جانے گا وہ یقیناً اللہ سے محبت کرے گا وہ یقیناً اللہ سے محبت کرے گا اب قرآن کی سب سے عظیم آیت کون سی ہے قرآن کی سب سے عظیم آیت بڑی آیت کون سی ہے فضیلت والی آیت کون سی ہے آیت القرسی کون سی ہے جی آیت القرصی کس کو آتی ہے آیت القرصی ادھر آپ کو آتی ہے یہاں بولیے اللہ لائلہ لائلہ اللہ الحی الخیم تو آیت القرسی کسے شروع ہو رہی ہے

ಅನಿ ಮುಂದೇರ್ಕೊಂಡು ಹುವಲ್ಲಾಹುಲ್ಲ ಅಲ್ಲಾ ಆಯನೇ ಆಯ್ನೆ ತಪ್ಪ ಮರೋ ನಿಜ ಆರಾಧ್ಯ ಆಯನೇ చక్రవర్తి ఆయనే పవిత్రుడు ఆయనే శాంతి ప్రదాత ఇవన్నీ అల్లా తన నామాలుగా పేర్కొన్నాడు అయితే తన అస్తిత్వానికి సంబంధించిన నామాన్ని ఏమని పేర్కొన్నాడు అని మాత్రమే పేర్కొన్నాడు కనుక ఆ కురాన్ లో అల్లా చదివిస్తున్నమాట ఆయనే అల్లాహ్ ఆకాశాల్లో కూడా ఆయనే ప్రభు భూమిలో కూడా ఆయనే ప్రభు మరో ప్రభు మరో నిజ دیدو. اللہ قرآن میں کیا فرماتے ہیں آسمانوں میں بھی عبادت کے لائق کون ہیں اللہ سبحانہ بہانا ہوتا ہے زمین میں بھی عبادت کے لائق کون ہے جی اللہ سبحانہ بہانا ہوتا ہے اللہ کے علاوہ کوئی عبادت کے لائق نہیں ہے کوئی معبود حقیقی نہیں ہے اب کچھ چیزیں ہمیں جانتے ولی اللہ عثمین اللہ کو بہت سارے اچھے نام خوبصورت نام ہے کیا کیا نام ہے رحمان رحیم کریم غفور غفار تواف، یہ سب کیا ہے اللہ کے نام ہے کہ نہیں <applause> اب اللہ کو اللہ کے نام ہم کہتے ہیں یہ نہیں کہتے رحمان کا نام اللہ ہے ہرگز نہیں کہتے رحمان کا نام اللہ ہے ہم ہرگز نہیں کہتے رحیم کا نام اللہ ہے ہمارے ارگز نہیں کہتے رحیم کے بہت سے نام ہیں کریم کے بہت سے نام ہیں غفار کے بہت سے نام ہیں ہرگز نہیں قرآن میں آیت بھی کیا ہے اللہ کے بہت سے خوبصورت نام ہے سنانچے اللہ کا جو ذاتی نام کیا ہے جی اللہ کا جو ذاتی نام کیا ہے اللہ کا کیا ہے؟ اللہ ہی ہے ٹھیک ہے. ہے اب اس کے بعد کچھ اللہ کی جو خصوصیات ہیں لفظ جلالہ اس کو کیا دیکھا ہے لفظ جلال شان والا لفظ شان والا లఫ్జ అల్లాహ్ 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 కు అనేక మహోన్నతమైన నామాలు నామాలు పవిత్రమైన ఉన్నాయి మనం ఇలా అల్లాహ్ నామాలని వీటిని పేర్కొంటాం మనం ఇలా చెప్పం ఇలా కరీం నామం అల్లాహ్ అని చెప్పండి కరీం కి అనేక నామాలు ఉన్నాయి రహీమ్ కి అనేక నామాలు ఉన్నాయి ఆ రహ్మాన్ కి అనేక నామాలు ఉన్నాయని మనం شپ اللہ کو اکا نام آئے چپتا ہوں اللہ حسنی تو جنہ نام دی اللہ میں اب جس کی جو خصوصیت ہے اس کو آپ لوگوں کے حوالے کرنے کی کوشش کروں گا جس میں پہلی چیز یہ ہے کہ اللہ نے اپنے لیے اس نام کو اختیار کیا اللہ نے خود قرآن میں فرمایا ان ننی اللہ اللہ نے کیا کہا یقیناً میں ہی اللہ ہوں اپنے لیے اللہ نے خاص کیا کوئی دوسرا نام اللہ نے یہاں ذکر نہیں کیا رحمان رحیم کریم اللہ نے ذکر نہیں کیا اِن نانی ام اللہ. ہے؟ تو یہ نام کوئی نہیں رکھے گا یہ نام کوئی نہیں رکھے گا دنیا میں کوئی بھی مسلمان اللہ کا نام نہیں رکھے گا حرام ہے بس سمجھ میں آ رہی ہے آپ کو ہاں کچھ جہالت کی وجہ سے کچھ لوگ جو ہے کچھ علاقوں میں ایسا نام رکھ لیتے ہیں لیکن جو بھی جانتا ہے کہ اللہ کا نام ہے وہ اپنا نام اللہ کے نام کے ساتھ رکھنے کی ہمت ہرگز نہیں کرے گا تو اس کو ہمیں یاد رکھنا چاہیے اس کے بعد کوئی آدمی اسلام قبول کرنا چاہتا ہے تو کیا سہادہ پڑتا ہے اشہدو اللہ الہ ہل اللہ اشہدو اللہ الہ ہل اللہ ٹھیک ہے اب اگر کوئی ارشد اللہ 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 رحمان اگر پڑھے تو مسلمان نہیں ہو سکتا زیادہ تر علماء نے کہا نہیں رحمہ نہیں کہا سکتا رحیم نہیں کہا سکتا قہار غفار نہیں کہہ سکتا کیا کہنا ہے اس کو اللہ, اللہ کہنا ہے تو کلمہ طیبہ کیا ہے لا الہ الا اللہ ہی کلمہ طیبہ ہے لا الہ الا الرحمن ہرگز نہیں ہو سکتا لا الہ الا الرحیم ہرگز نہیں ہو سکتا لا الہ الا اللہ, اللہ اس کو یاد رکھنا ہے అల్లా సుభానవత అల్లాహన్న ఈ నామాన్ని తన కోసం ప్రత్యేకించాడు కనుక ఏ ముస్లిము తన పేరుని అల్లాగా పెట్టుకోవడం అనేది జరగదు అయితే మూర్ఖత్వం కారణంగా అజ్ఞాన కారణంగా చరిత్రలో కొందరు రాజులు కొందరు వ్యక్తులు తన ఇలాంటి పేర్లను వాళ్ళు పెట్టుకున్న సందర్భాలు మనకు కనబడచ్చు కానీ నిజంగా అల్లాహనామా ఎవడు పెట్టుకునే సాహసం అనేది ఇప్పటి వరకు చెయ్యలేదు సరే అండి ఇక తర్వాత ఒక విషయాన్ని మనం ఒక వ్యక్తి ఇస్లాం ధర్మంలో ప్రవేశించాలి అనుకుంటున్నారనుకోండి మరి అతను సాక్ష్యం పలుకుతాడు అండి ఇక్కడ అంటే అల్లాహ తప్ప مروز آدھی سنا پڑتا ہے پلیتے سدھم تیب سدوچن سب سے افزل ضرور کیا ہے لا الہ الا اللہ دوسرا نام وہاں آپ نہیں لا سکتے ٹھیک ہے اس کے بعد جو چیز ہے وہ یہ مثال کے طور پر نماز ہم پڑھ رہے ہیں نماز میں ہم کیا کہتے ہیں ایک حیات سے دوسری حیات میں ہم منتقل ہوتے ہیں تو کیا کہتے ہیں اللہ اکبر کیا بولتے ہیں جی اللہ اکبر نماز المن جب تم اللہ اکبرانی پرکاش کٹ بولتا ہوں اللہ لے بیڑتا ہم سزا ہم. ہم. نا الرحمن اکبر انتے. رحیم اکبر اللہ دی اللہ, وانے اس کے بعد یاد رکھیں کہ اللہ سبحانہ وتعالی کو جب آپ بلا رہے ہیں اللہ کو بلا رہے ہیں کیا بول کے بلائیں گے آپ یا اللہ کیا بلاتے نہیں یا اللہ اللہ کو کیسے بلاتے ہیں یا اللہ بول کے بلاتے ٹھیک ہے اللہ منفی اللہ کے ہنٹا وہ اللہ ہنٹا وہی اگر الرحمن الرحیم الکریم کو اگر بلانا چاہے آپ ایسا بلا نہیں سکتے اس کی وجہ یہ ہے الف لام جو ہے نا اللہ کے ساتھ ہمیشہ وہ لگا ہے لیکن الرحمن الرحیم کے ساتھ جب آپ بلائیں گے تو الکا کے ساتھ نہیں بولیں گے یا رحمان بولیں گے یا رحمان یا کریم بولیں گے الرحمان نہیں بولیں گے الرحیم آپ نہیں بولیں گے یہ بھی کیا ہے لفظ جلالہ کی خصوصیت ہے اس کے ساتھ تمام اذکار ہمارے کیا ہیں کس سے جڑے ہوئے ہیں تمام اذکار سبحان اللہ الحمدللہ لا الہ الا اللہ ولا ولا قوت اللہ, اللہ یہ سب کس سے جڑے ہوئے ہیں اللہ سے ہی جڑے ہوئے ہیں دوسرا نام یہاں نہیں ہے اور قرآن میں یہ جو لفظ جلالہ ہے کتنے بار ذکر ہے معلوم ہے قرآن میں دو ہزار سے زیادہ مرتبہ اللہ نے اس کا ذکر کیا قرآن لو ہے نا అల్లాహ్ నామము వేలకు పై చిలుకు నామాన్ని ప్రస్తావించడం అనేది జరిగింది ఇంతలా మరో నామాన్ని అల్లా సుభాంతల పురాణం ప్రస్తావించలేదు అలాగే ముప్పై మూడు ఆయతులను ముప్పై మూడు ఆయతులను అల్లాహి నామంతో ప్రారంభించాడు ముప్పై మూడు ఆయతులను అల్లాహ ఈ నామంతో ప్రారంభించాడు ఉదాహరణకు మనం ఆయతులు గురించి చెప్పుకున్నాం కదా అల్లాహు లా ప్రారంభించే దీన్ని నుంచి ప్రారంభించాడు అల్లా అల్లాహదు اللہ سبحانہ سبحان قرآن میں دو ہزار سے زائد مرتبہ اسلام کا ذکر کیا دو ہزار سے زائد مرتبہ ٹھیک <تصحق> <خش> ہے اور تیس پر تین یعنی تینتیس مرتبہ اللہ سبحانہ سبحان نے تینتیس آیات کو اللہ نے اللہ سے شروع کیا تینتیس آیات کو ان کی شروعات کس سے ہے اللہ سے مثال کچھ ہے اللہ اللہ ٹھیک ہے اس کے بعد تمام انبیاء کس کی طرف دعوت جی؟ تمام انبیاء کس کی طرف دعوت دیئے اللہ قرآن میں فرماتے ہیں il اے میری قوم کے لوگوں تم اللہ کی عبادت کرو پروکتل اندرو دیلی یوری بھائی ప్రజల్ని ఆహ్వానించారు అల్లాహ వైపున కనుక నా జాతి ప్రజలారా మీరు అల్లాహను ఆరాధించండి కనుక ప్రవక్తలందరూ దైవాన్ని ఏమని పిలిచారండి అల్లాహనే పిలిచారు సరే అలాగే అవిశ్వాసుల్ని కనుక అడిగినట్లయితే మిమ్మల్ని ఎవడు పుట్టించాడండి అని అడిగితే వారు కూడా ఏమంటారు అల్లాహ అంటారు فروں سے بھی اگر پوچھا جائے کہ تمہیں پیدا کرنے والی جات کون سی ہے تو اپنی زبان میں وہ کیا کہے گا خدا کہے گا گاڑ کہے گا لاڈ کہے گا یا اللہ کہے گا ٹھیک ہے تو ایک نام مسلم کیا کہا رہا ہے کہ صحیح معبود کون ہو سکتا ہے جس نے مجھے پیدا کیا مجھ جیسا پیدا ہونے والا معبود نہیں ہو سکتا مجھے جس نے پیدا کیا ہے وہی معبود ہو گیا یعنی کیا اس کا مطلب خالق معبود ہو سکتا ہے مخلوق معبود అంటే సృష్టి కర్త దైవం కాగలడు సృష్టి దైవం కాదు అదేవిధంగా హితవు చేస్తుంది చెప్పిన మాట ఏంటి కుమారా నువ్వు అల్లాహతో పాటు అంగ్యులను సహవర్తులుగా చేసి కోలవాకు अल्लाह తుమ్ साथ किसी दूसरे को شریک مت مترانا اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب دعا کرتے تھے اللہ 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 ہر جگہ کیا ہے اللہ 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 ہی موجود ہے اور اسی طریقے سے آپ دیکھیں دلوں کا سکون کس سے ملے گا اللہ دلوں کا سکون بھی کس سے ہے نہیں؟ అల్లాహ్ కే జిikr సే మనుషులు దేని వల్ల ఆత్మలు నెమ్మదిస్తాయి అల్లాహ్ స్మరణ ద్వారానే నెమ్మదిస్తాయి అల్లాహ్ సుబ్హానాహూ వ తాలా ఖురాన్ లో సెలవియడం అనేది జరిగింది అలాగే ప్రవక్త సల్లల్లాహు అలైహి వసల్లం అబ్దుల్లాహ్ బిన్ అబ్బాస్ రదియల్లాహు అన్హు గారి చేసి చెప్పిన మాట ఏమిటంటే ఇహ్ఫిల్లాహ యహ్ఫల్ వ ఇద సాల్తఫస్ అలిల్లాహ్ వ ఇద అస్తాఅన్త ఫస్తయిల్ల్లాహ్ ను అల్లాహ్ ఆదేశం కాపాడు అల్లాహ్ నిన్ను కాపాడుతాడు ఏదైనా అడగాలంటే అల్లాహ్ అడుగు సహాయం కోరాలంటే اللہ تو نہیں نکلو محمد صلی اللہ علیہ وسلم فی حبیب عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ نصیحت کرتے ہوئے فرمائے یحفظ اللہ یحفظ اللہ تم اللہ کے حکام کی حفاظت کرو گے تو اللہ تمہاری حفاظت کرے گی کچھ بھی مانگنا ہے اللہ سے مانگو کچھ بھی پوچھنا ہے اللہ سے پوچھو کس سے پوچھنا ہے اللہ سے پوچھنا ہے لوگ ہو سکتا ہے دنیا میں اس کے پاس جائیں اس کے پاس جائیں بادشاہ کے پاس جائیں یا کوئی مینیجر ہے یا کوئی کمپنی کا بڑا ہے اس کے پاس مانگنے کے لیے جائیں ہمیں سب سے پہلے کس کے پاس جانا ہے اللہ کے پاس جانا ہے اللہ سے کوئی جو بھی چیز مانگنی ہے کس سے مانگنے کے پہلے اللہ سے نوکری آپ کو چاہیے اللہ سے مانگی اولاد چاہیے اللہ سے مانگی رسک چاہیے اللہ سے مانگی عزت چاہیے اللہ سے مانگی حق چاہیے اللہ سے مجھے. سب سے پہلے اللہ کا جو نام ہے اسلام سے پہلے بھی بولا جاتا تھا. بہت سے لوگوں کے ڈوٹے اللہ نام اسلام پورم پر اسلام پورا ہم اسلام پورم آدم اللہ اسلام جیتے اسلام کا آج نام کا دھرم, موکتا دھرم موکتا اسلام దాన్ని పరిపూర్ణం చేసింది ఎవరు మహమ్మద్ సలహా అలైవల చేతుల మీద అల్లాహ పరిపూర్ణం చేయడం అనేది జరిగింది కనుక ఇస్లాం ధర్మం కానీ మహమ్మద్ సలల్లాహాహు అలైస్లం ధర్మం కాదు ఇది ధర్మం అల్లాహ్ ఆమోదించిన ధర్మం కనుక చాలా మంది ఏమంటారు మహమ్మదీలు అంటారు మహమ్మదీలు కాదు మనం మనం ఎవరం ముస్లిములం మనం ఎవరండి ముస్లిములం అంటే వీళ్ళు మహమ్మద్ని ఆరాధిస్తారేమో అనుకుంటారు లేదంటే క్రిస్టియన్ అంటే యేసుని ఆరాధిస్తారా అలా ఈస్ అంటే

تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے والد کا نام کیا ہے جی محمد صلی اللہ علیہ وسلم والد کا نام کیا ہے عبداللہ نام موجود ہے نا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے سے نام موجود ہے اور عبداللہ بن سلام یہودی تھے لیکن ان کا نام کیا تھا ٹھیک عبداللہ تھا. ہے عبداللہ بن عبید جو یہودی وہ منافق جو بعد میں اسلام قبول کر کے تو اس کا نام بھی کیا تھا عبداللہ تھا تو اس سے کیا بات پتا چلتی ہے کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے آنے سے پہلے بھی عرب میں ہو عجب میں ہو صحیح معبود کا نام کیا تھا اللہ تھا ٹھیک ہے ابھی جو تاریخی انکشاف ہوا ہے بابلونیا ایک علاقہ ہے جہاں تاریخی انکشاف ہوا ہے جس میں انہوں نے کہا مسیح قبل مسیح جو ہمارا جو ہجری کیلنڈر ایک ہوتا یہ جو ہے مسیحی کیلنڈر یعنی عیسی علیہ السلام کے آنے سے ایک ہزار سات سو سال پہلے ایک ہزار سات سو سال پہلے اس علاقے میں اللہ کا نام جانا جاتا تھا اس علاقے میں اللہ کا نام جانا جاتا تھا تو بات یہ سمجھ میں آئی کہ ہر زمانے میں صحیح جو معبود ہے اس کو لوگ کس نام سے جانتے تھے اللہ ہی کے نام سے جاتے تھے ہاں کچھ لوگ صفاتی نام سے اللہ کو بلاتے تھے خالق بول کے کوئی بلاتا تھا رب بول کے کوئی بلاتا تھا مجدد. وہ لوگوں کا ہے لیکن اللہ کا جو ذاتی نام کیا ہے جی وہ اللہ ہی ہے تو محترم سامعین ہمیں ہمیشہ جو ہے اللہ کا نام ہمارے زمانوں پر تر ہونا چاہیے نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ایک صحابی سے کہا تھا اگر بول سکے تو یہ کرو کہ ہمیشہ اللہ کا ورد کرتے رہو سبحان اللہ الحمدللہ. لا الہ الا اللہ جس کا جو ہمیں کرتے رہنا ہے اگر ہم کریں گے تو ہماری زبان کو کئی ساری غلط چیزوں سے ہم بچا سکتے ہیں اللہ سب ہم سب کو عمل کے توفیق عطا فرمائے وزاک اللہ خیر السلام علیکم و